अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। एक के बाद दूसरा इलाका है, एक सेक्टर के बाद दूसरा सेक्टर है जो कि बानी एमक्यूएम को खुश आमदीद कहने के लिए पोस्टर और बैनर लगा रहा है। आम लोगों की आरा क्या बन रही हैं, मेरा एक तजर्बा हुआ है कुछ लोगों के दरमियान इस गुफ्तगू को सुनते हुए। आम शायद वो एमक्यूएम के कारकुन भी ना रहे हों माजी के अंदर, लेकिन जब वो पोस्टर्स और बैनर्स को देख रहे हैं या सुन रहे हैं या वीडियोस देख रहे हैं तो उनकी आरा क्या बन रही है, मैं आपके सामने कुछ तफसीलात रखूँगा कि आम गली मोहल्लों में क्या राय बनती दिखाई दे रही है। एक ख़बर आपसे शेयर करूँगा। ख़बर तो शायद बानी एमक्यूएम के हक़ में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से मुतल्लिक इससे पहले भी कई मरतबा आपने सुनी है, लेकिन इस ख़बर की जो कह लीजिए कि जगह है या टाइमिंग है, जो ख़बर का मतन है, वो 22 अगस्त 2016 के बाद शायद इतनी बड़ी जगह एक ख़बर को मिली हो जो कि मैं एक ख़बर आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसकी टाइमिंग भी बहुत अहमियत की हामिल है। क्यों हामिल है ये भी आपको आगे चल के बताऊँगा। तो ख़बर मैं आपको पढ़ देता हूँ जी। ख़बर एक अखबार की है और अखबार कौन सा है मैं इसकी तफसीलात भी आपको बता देता हूँ जी। कि एमक्यूएम लंदन की जो बढ़ती हुई सरगर्मियाँ हैं, कार्रवाइयाँ हैं, उसके बाद मुत्तहदा जो पाकिस्तान है वो खौफ ज़दा है। जी हाँ, एक ख़बर है, मैं ख़बर पढ़कर बता देता हूँ और फिर इसके बाद इस ख़बर की अहमियत 22 अगस्त 2016 के बाद से अब तक क्यों ज़्यादा है उसकी वजह भी मैं आपको बताऊँगा। चलें जी, आपका कीमती वक्त बचाते हुए मैं डायरेक्ट ख़बर के ऊपर आ जाता हूँ कि जी तफसीलात के मुताबिक इंतहाई बाखबर ज़राए ने इंकशाफ किया है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट लंदन की कराची और अंदरून सिंध में बढ़ती हुई सियासी सरगर्मियों से मुत्तहदा पाकिस्तान में सख्त खौफ पाया जा रहा है। ज़राए का कहना है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के योम तासीस के बाद एक दम से मुत्तहदा लंदन के कारकुनों ने शहर भर में अचानक चौकिंग और पोस्टर लगाने शुरू किए, जिसके बाद इदारों की जानिब से मुत्तहदा लंदन के कारकुनान के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की गई तो मुत्तहदा पाकिस्तान को तशवीश हुई। ज़राए का कहना है कि मुत्तहदा पाकिस्तान इस वक्त क़यादत के आपस के इख्तलाफात का शिकार है। PSP के मुत्तहदा पाकिस्तान में जम होने के बाद से क़यादत में शदीद इख्तलाफात हैं। ज़राए का कहना है कि मुत्तहदा पाकिस्तान के मरकज़ी रहनुमा आमिर ख़ान और वसीम अख्तर ने अपनी सरगर्मियाँ महदूद कर दी हैं, जबकि मुत्तहदा पाकिस्तान में ये तासुर पाया जा रहा है कि मुस्तफ़ा कमाल और अनीस अहमद कायम खानी ने मुत्तहदा पाकिस्तान को यरगमाल बना लिया है। ज़राए का कहना है कि एक तरफ मुत्तहदा पाकिस्तान की क़यादत के अंदरूनी इख्तलाफात अभी हल ही नहीं हुए थे कि अचानक कराची और अंदरून सिंध में मुत्तहदा लंदन ने खुलकर सियासी सरगर्मियाँ शुरू कर दी। बाज़ ज़राए का दावा है कि मुत्तहदा पाकिस्तान में मौजूद बाद ज़िम्मेदारान और कारकुनों की मुत्तहदा लंदन के कारकुनान की हमायत की गई है। इन हालात में ज़राए का ये कहना है कि इस अचानक पैदा होने वाली सूरत हाल पर मुत्तहदा पाकिस्तान ने अपने रहनुमाओं पर कड़ी नज़र रखने का फ़ैसला किया है और इस हवाले से सेक्टर की सतह पर कमेटियाँ बनाई गई हैं और उनको हदायत की गई है कि वो मुत्तहदा पाकिस्तान में मौजूद उन रहनुमाओं और कारकुनान की फ़हरिस्त बनाएं जो मुत्तहदा पाकिस्तान में रहते हुए मुत्तहदा लंदन के नज़रिए के हामी हैं। ज़राए का कहना है कि दूसरी जानिब मुत्तहदा लंदन के कारकुनों ने भी कराची और अंदरून सिंध में अपनी सरगर्मियाँ तेज़ कर दी हैं। ज़राए का कहना है कि गुज़िश्ता रोज़ मुत्तहदा लंदन के कारकुनान ने मलीर जाफ़र तैयार सोसाइटी, बहादराबाद, चार मीनार चुरंगी, PECHS सोसाइटी, गुलबर्ग, फेडरल बी एरिया, लियाकताबाद में मुत्तहदा लंदन की चौकिंग की, जबकि लाइन्स एरिया में भी मुत्तहदा लंदन के कारकुनान ने न सिर्फ चौकिंग की बल्कि गली के एक कोने पर अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर वाला साइन बोर्ड भी नस्ब कर दिया। जबकि औरंगी टाउन में मुत्तहदा लंदन के कारकुनान ने मुख्तलिफ इलाकों में अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर वाले पैनाफ्लेक्स अवेज़ा कर दिए। जबकि ज़राए का कहना है कि बाज़ इलाकों से ऐसी इत्तलात मिल रही हैं कि मुत्तहदा लंदन के अरसे दराज से रूपोश कारकुनान भी अब इन इलाकों में नज़र आ रहे हैं
وہ اور لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اچانک تبدیل ہوتی ہوئی اس صورتحال سے متحدہ پاکستان سخت خوف زدہ ہے۔ دیکھیں، یہ خبر شاید آپ پڑھ چکے ہوں، دیکھ بھی چکے ہوں۔ جرأت اخبار کی خبر ہے، اس سے پہلے بھی جرأت اخبار اس نوعیت کی خبریں دے چکا ہے، لیکن جو جگہ اس وقت، چونکہ میں نے اخبار میں 12-15 سال کام کیا ہے، چھوٹی خبر لگنا، بیک سائٹ کے اوپر لگنا، اندر کے پیج کے اوپر خبر لگنا نظر انداز ہوتی ہے۔ فرنٹ پیج کے اوپر بھی سنگل کالم یا 2 کالم کی خبر کو اتنی اہمیت نہیں ملتی جتنی اس اخبار کی لیڈ اور سپر لیڈ۔ جی ہاں، جہاں ایک اخبار کا نام ہوتا ہے اس کے بالکل برابر والی سپر لیڈ کہلاتی ہے، اور اخبار کے جو لا لکھی ہوتی ہے، نام لکھا ہوتا ہے، اس کے نیچے والا جو چوڑی پٹی کی لائن چل رہی ہوتی ہے وہ لیڈ کہلاتی ہے، اور یہ جرأت اخبار نے لیڈ خبر لگائی ہے۔ لیڈ خبر کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ ایک اخبار 1-2 کالم سے نکل کر اگر لیڈ خبر لگا رہا ہے تو، اور اس کے اوپر کہیں سے بھی کہہ لیجئے کہ جہاں سے اس بات کی اجازت نہیں تھی کہ آپ ایک لفظ بھی لکھیں، نام بھی لکھیں، وہاں پر بانی ایم کیو ایم کا نام بھی لکھا جا رہا ہے، متحدہ پاکستان کے خلاف خبر بھی آ رہی ہے، اور ایک کے بعد دوسری خبر آ رہی ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے سے مراد میں آپ کو بتاتا ہوں جی۔ کچھ کہہ لیجئے کہ کام سے کہیں جانا ہوا، اور میں اپنے کسی کام میں مصروف تھا، اور 8 سے 10 نوجوان کہہ لیجئے، جن میں کچھ درمیانی عمر کے لوگ بھی تھے، اور وہ گفتگو کر رہے تھے جو کراچی شہر کے اندر مختلف علاقوں میں کچھ ویڈیوز ہیں، کچھ تصاویر، یا کچھ لوگوں نے خود وہ بینرز دیکھے بانی ایم کیو ایم کے، پیر صاحب ویلکم ویلکم والے، جس میں ملیر سیکٹر کی جانب سے کل رات بھی لگائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اورنگی سیکٹر نے آپ کو پتہ ہے کہ چند روز پہلے لگائے، اور مختلف علاقوں میں یہ خبر بھی بتا چکا ہوں کہ یہ پوسٹرز لگے ہیں، بینرز لگے ہیں۔ تو اس کے بعد لوگ یہ رائے قائم کر رہے ہیں کہ جی یہ اگر سرگرمیاں ہو رہی ہیں اور گرفتاریاں نہیں ہو رہی، اور کسی بھی قسم کی خاموشی ہے ان حلقوں سے جہاں یہ کہا جا رہا تھا کہ بالکل مائنس ہے اور ایک نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، اور نام لینے والے چھوڑے بھی نہیں گئے، جب بانی ایم کیو ایم کا نام لینے کے لیے لوگ نکلے ہیں، یا لندن کے حوالے سے، قیادت کے حوالے سے مظاہرہ، پروٹیسٹ یا کچھ بھی ہوا ہے، تو سخت قسم کی کارروائیاں ماضی میں دیکھی گئی ہیں، لیکن اب کچھ نہیں ہو رہا، اور ایک کے بعد دوسرے علاقے میں سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو اس سے کیا مطلب ہے؟ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پالیسی کے تحت سب کچھ ہوتا ہے۔ میں یہ اپنے الفاظ نہیں کہہ رہا، یہ وہ الفاظ ہیں جو میں نے ایک چوراہے کے اوپر 8-10 نوجوان، یا جو کہہ لیجئے کہ درمیانی عمر کے لوگ تھے، وہ گفتگو کر رہے تھے، ان کی گفتگو بتا رہا ہوں، یہ میری بالکل بھی الفاظ نہیں ہیں۔ تو ان کا کہنا ہے کہ بھائی پاکستان میں ہر چیز تعلق رکھتی ہے پالیسی سے، اور حرف آخر کچھ بھی نہیں ہوتا، پالیسی بدلتی ہے تو سب کچھ ویسا کہ ویسا ہو جاتا ہے جیسے پالیسی ہوتی ہے۔ تو جس طریقے سے نواز شریف واپس آ رہا ہے تو عین ممکن ہے کہ جی جو بانی ایم کیو ایم ہے ان کو بھی سپیس دے دیا جائے۔ یہ بالکل وہی الفاظ ہیں جو میں وہاں تھلے پہ بیٹھے ہوئے لوگ، یا ایک دکان کے سامنے جو چوراہا تھا اس کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ گفتگو کر رہے تھے۔ تو یہ عام تاثر یہی ہے کہ جی سپیس مل رہا ہے، متحدہ پاکستان ان کہہ لیجئے کہ سرگرمیوں میں مصروف ضرور ہے کہ کراچی کے لیے ایک خبر آئی تھی کہ جی غلام دستگیر سے ملاقات کی ایم کیو ایم پاکستان کی قیادت نے، اور کراچی کا مقدمہ ان کے سامنے پیش کیا لوڈ شیڈنگ کا، اور کہا کہ جی کہ الیکٹرک کا لائسنس جو ہے وہ اس میں توسیع نہیں ہونی چاہیے، اور خبریں اس طرح چلائی گئیں کہ جی یا چلوائی گئیں یا چلائی گئیں جو بہرحال کہ جی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کراچی کا مقدمہ لڑنے کے لیے اسلام آباد پہنچ گئی، اور ان کی اہم ترین شخصیات سے ملاقاتیں رہیں۔ تو خبریں بہرحال یہ ہیں۔ تو لیکن ظاہر ہے کہ میں جیسے کہہ چکا ہوں کہ ابھی تک مقبول ترین نعرہ ابھی تک کہیں سے نظر نہیں آیا جو کہ ایک ووٹ بینک جو بانی ایم کیو ایم کا ماضی میں تھا اس کو اپنی طرف کھینچ سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ایم کیو ایم لندن پھر دوبارہ سے ایکٹیو ہو رہی ہے، اور ایم کیو ایم پاکستان ظاہر ہے کہ تنظیمی ایشوز سے تو باہر نکل آئی ہے، لیکن جس طریقے سے تنظیم فعال نہیں ہے یا پبلک کے اندر سے وہ رسپانس نہیں مل رہا، اس حوالے سے بہرحال ایک سوالیہ نشان ضرور ہے کہ آئندہ انتخابات میں کس کا پلڑا بھاری رہے گا۔ پالیسیز بدلی ہیں یا نہیں، آپ کی آراء کیا ہیں؟ اپنی قیمتی آراء کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔
ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میں سے ابھی تک کسی نے کرنٹ افیئرس ود بلال یا فیس بک پیج کسی کو لائک سبسکرائب نہیں کیا تو لائک سبسکرائب اور فالو کر لیجیے گا۔ خدا حافظ۔